अस्सलाम वालेकुम। आज हम ऐसी चीज़ का जिक्र करने लगे हैं जिसको विटामिन्स की कान कहा जाता है। विटामिन्स की कान इसको क्यों कहा जाता है? वो इसलिए कहा जाता है कि इसमें फैट सालुबल विटामिन्स जो हैं वो बिल्कुल नहीं होते। वाटर सालुबल विटामिन B1, B2, B6, B12 और विटामिन सी जो हैं वो बहुत ज़्यादा मिकदार में पाए जाते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कार्डमम या इलायची की। इलायची दो तरह की होती है। हमारे यहाँ जो ज़्यादा इस्तेमाल होती है उसको ग्रीन इलायची कहते हैं। इसके अलावा ब्लैक कलर की इलायची भी होती है और ग्रीन कलर की इलायची जो है वो मुख्तलिफ शेड्स में अवेलेबल होती है। तो इसके क्या फ़ायदे हैं, इसको विटामिन्स की कान क्यों कहा जाता है, तो ये सारा हम आज के वीलॉग में डिस्कस करते हैं। नाजरीन कराम, इलायची आजकल जो है वो यूज़ नहीं की जाती, बल्कि ये 5000 साल से जो है इसको इस्तेमाल किया जा रहा है। इसको एज ए मेडिसिनल प्लांट जो है बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल प्लांट कहा जाता है। ये बहुत सी बीमारियों के लिए सूदमंद है। सबसे पहले आप देख लीजिए ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर में ये बहुत अच्छा टॉनिक के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। ये ह्यूमन ब्लड को रेगुलेट करती है। इसके अलावा ब्लड का कलर जो है वो रेड होता है आयरन की वजह से। तो इलायची में एक मिनरल होता है जिसको आयरन कम्प्लेक्स का नाम दिया जाता है, वो इसमें बहुत ज़्यादा होता है। तो इलायची को वैसे ही चबा लेने से जो है ब्लड प्रेशर और इससे रिलेटेड जो है वो काफ़ी अमराज ठीक हो सकते हैं। इसके अलावा इलायची जो है वो कुदरती तौर पर एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है और ये डाइयूरेटिक भी है। इसको पेशाब आवर भी कहते हैं। जी हाँ नाजरीन, ये हमारे वाइटल आर्गन्स के इर्द गिर्द जहाँ पानी जमा हो जाता है वहाँ से पानी को एक्सपेल कर देती है। इलायची के अंदर एक केमिकल पाया जाता है जिसको सिन ऑयल कहा जाता है या सिनोले भी कहा जाता है। इस केमिकल का क्या फंक्शन है? ये इंसान की डेंटल ओरल हेल्थ या ओरल हाइजीन को जो है ये मेंटेन रखता है। जितने भी बैक्टीरिया जो मुंह के अंदर जो है वो नुकसान कर सकते हैं, ये उसको इरेडिकेट करता है और एज ए एंटी बैक्टीरियल टॉनिक या एंटी माइक्रोबियल भी काम के तौर पर भी काम करता है। इस ऑयल का एक और भी फंक्शन है, ये ओरल कैविटी को जो है प्रोटेक्शन फराहम करता है। नाजरीन, प्रोटेक्शन फराहम करने से मुराद ये है कि ये आने वाले ख़तरात से जो है वो इंसान को बचाता है। तो इंसान की डेंटल सेहत या दांतों की सेहत की ये ज़ामिन है, इसको वैसे ही इसको चबा लेना चाहिए। तो जो लोग इसको इस्तेमाल करते रहते हैं, एक तो उनके मुंह से बड़ी अच्छी खुशबू आती रहती है और दूसरा वो बहुत सी बीमारियों से भी बच जाते हैं। इसका सबसे इम्पॉर्टेंट फ़ायदा ये है कि ये इंसान की सेहत को रिलैक्स रखते हैं, इंसान के माइंड को फ्रेश रखती है। इंसान के माइंड को ये इस तरह फ्रेश रखती है कि इसको इस्तेमाल करने से इंसान जो है कार्टिसोन लेवल जो है उसके मेंटेन रहते हैं, जिसकी वजह से इंसान हर वक्त अपने आप को हल्का फुल्का महसूस करता है। इसके अलावा स्ट्रेस, एंग्जाइटी और किसी दूसरी मेंटल कंडीशन से भी उसकी जान छूट जाती है। तो कार्टिसोन लेवल के मेंटेन होने से इंसान जो है वो हैप्पी महसूस करता रहता है। इलायची के मैदे के ऊपर क्या असरात होते हैं या ओरल कैविटी के ऊपर इसके क्या असरात होते हैं? एक तो ये बड़ा अच्छा एंटासिड या एंटी बैक्टीरियल टॉनिक जो कि ओरल हेल्थ के साथ साथ इंसान के गट को भी जो है वो बहुत ही महफूज बना देता है। तो इसके अंदर मौजूद मुख्तलिफ मिनरल्स और विटामिन जो है वो निज़ाम इन्हज़ाम के तौर पर भी काम करते हैं। ये बड़ा अच्छा कार्बोनेटिव या इंसान की जो है वो गैस को अंदर से खारिज करने वाला होता है। चूँकि कोलेस्ट्रोल फ्री एक चीज़ होती है या एक केमिकल होते हैं इसमें, जिसमें कोलेस्ट्रोल या फैट्स की मिकदार बिल्कुल ज़ीरो होती है। तो फैट्स ना होने की वजह से ये वेट लॉस में भी मदद कर सकते हैं। इंसान के मेटाबॉलिज्म को बेहतर करने के साथ साथ ये मैदे को भी ठीक रखते हैं, जिसकी वजह से इंसान की सेहत दिन ब दिन बेहतर होने लगती है। और वेट लॉस की तरफ जो लोग डाइटिंग कर रहे होते हैं
ان کو بھی اس کو استعمال کرنے سے جو ہے وہ ایپیٹائٹ کی خواہش نہیں رہتی، جس کی وجہ سے وہ کھانا زیادہ نہیں کھا پاتا اور ڈائریکٹلی جو ہے انسان کا ویٹ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ڈی ٹاکسیفیکیشن کرتا ہے، باڈی کے اندر جتنے بھی ٹاکسک کیمیکلز ہیں ان کو ایریڈیکیٹ کرنے میں مدد کرتا ہے۔ فری ریڈیکلز جو ہے وہ میٹابولزم میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں۔ فری ریڈیکلز کو جا کے جو ہے اس کے میکنزم کو یہ جا کے درست کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے انسان جو ہے بہت ہی ہیپی محسوس کرتا ہے۔ اس کے علاوہ نکوٹین وڈرال میں بھی جو ہے اس کا بہت اچھا فنکشن ہے۔ جو لوگ سگریٹ کو چھوڑنا چاہتے ہیں وہ الائچی یا گرین الائچی کو استعمال کرنا شروع کر دیں، یا اس کا قہوہ استعمال کریں ہلکی پھلکی دوسری چیزوں کے ساتھ، جس طرح ادرک، الائچی کا قہوہ، یا مارکیٹ میں کارڈمم کافی یا کارڈمم ٹی بھی اب اویلیبل ہوتی ہے، تو اس کا استعمال کرنا شروع کر دیں، جس سے جو ہے وہ ان مسائل سے چھٹکارا حاصل کر سکتا ہے۔ انسان کے میٹابولزم کو یہ کئی طریقوں سے ٹھیک کرتی ہے، مثلا اس میں بی کمپلیکس وٹامنز موجود ہوتے ہیں، جس میں B1، B2، B6 جس کو پیریڈاکسن کہتے ہیں، اور سیانوکوبالامین۔ تو یہ سیانوکوبالامین B12 جو ہے یہ انسان کے میٹابولزم میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، بلڈ پریشر میں خون کی فراوانی کو جو ہے یہ رواں کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کا جو ہے وہ کولیسٹرول لیول ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ الائچی میں 0% کولیسٹرول ہوتا ہے۔ تو فیٹ نہ ہونے کی وجہ سے یہ ویٹ لاس میں بھی مدد کرتا ہے۔ فی الحال ہم یہاں پہ بلڈ پریشر کی بات کر لیتے ہیں۔ یہ ایز اے ڈائیوریٹک یا پیشاب آور دوا کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، تو آپ کو بہت مہنگی دوائیاں لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف الائچی سے جو ہے اپنے بلڈ پریشر کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کے اندر کچھ اینٹی آکسیڈنٹ پراپرٹیز بھی موجود ہوتی ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹ پراپرٹیز جو ہیں وہ انسان میں توڑ پھوڑ یا میٹابولزم جو ہے اس کو کنٹرول کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ کرتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، یہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی دونوں طرح سے ہمارے بلڈ پریشر کو کنٹرول کر دیتا ہے۔ تو دوسرے نمبر پر ہم ڈائجیشن کی بات کر لیتے ہیں۔ ڈائجسٹو سسٹم کو بہتر بنانے میں یہ ہیلپ کرتا ہے، اور یہ ڈائجسٹو سٹیمولنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ کاربینیٹو بھی ہے۔ تیسرے نمبر پر ہم انسان میں جو ہے یہ اورل ہائیجین یا ڈینٹل ہیلتھ میں جو ہے یہ رول پلے کرتا ہے، انسان کی بریتھنگ کو بڑا اچھا بنا دیتا ہے، اور یہ بہت اچھی فریشنس کے ساتھ جو ہے یہ بہت اچھا سٹیمولنٹ بھی ہے۔ تو جن کی اورل ہیلتھ یا ڈینٹل کنڈیشنز جو ہے جن انسانوں کی ٹھیک نہیں ہوتی، ان کو چاہیے کہ الائچی کو چباتے رہیں تاکہ ان کے اینٹی بیکٹیریل ایکٹیویٹی اورل جو ہے وہ ساتھ ساتھ کام کرتی رہے۔ اس کے علاوہ یہ مائنڈ کو فریش کرتی ہے، کارٹیسون لیول کو جو ہے یہ مینٹین رکھتی ہے، جس کی وجہ سے انسان بہت ہلکا پھلکا محسوس کرتا ہے، اور سٹریس، انگزائٹی اور ڈپریشن جیسے مسائل سے جو ہے وہ آہستہ آہستہ نکل آتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ سودنگ ایفیکٹ برقرار رکھتی ہے، اور لنگز یا پھیپھڑوں کے اوپر اس کا کیا ایفیکٹ ہے یہ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ ناظرین کرام، جن لوگوں کو ایستھما کی شکایت رہتی ہے تو ایستھما کے لیے جو ہے وہ الائچی یا کارڈمم جو ہے وہ ایز اے ٹونک بڑا اچھا استعمال ہے اس کا۔ اس کے علاوہ سکن ہیلتھ میں یہ سکن کو جو ہے یہ کلیئر کرنے میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے۔ نہ صرف آپ اس کا لیپ لگا سکتے ہیں متاثرہ جگہ پہ، بلکہ آپ اس کو اورلی استعمال کرنے سے بھی سکن کے اوپر اس کے بڑے اچھے اثرات دیکھے گئے ہیں۔ ڈائٹ میں یہ کس طرح آپ کو ہیلپ فل ہو سکتی ہے؟ ایسے لوگ جن کا وزن بہت کم ہے، وہ اگر بنانا شیک بناتے ہیں تو اس میں 1 یا 2 الائچی ڈال لیا کریں، اس سے بھی بڑے اچھے ریزلٹس حاصل ہو سکتے ہیں۔ چینی کی بجائے کھجور کا استعمال کریں، اور اگر ادرک کے 1-2 ٹکڑے بھی ڈال دیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جسم میں ڈی ٹاکسیفیکیشن کے لیے
یا توڑ پھوڑ کے عمل کو روکنے کے لیے یہ بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے، اور انسان میں زہریلے مادے جو کہ جمع ہو جاتے ہیں ان کو باہر نکالنے میں بھی ٹونک کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ جس طرح میں نے پہلے بتایا تھا کہ یہ ایز اے ڈائی یوریٹک استعمال ہوتی ہے، تو ڈی ٹاکسیفیکیشن آف باڈی جو ہے یہ بڑا اچھا ٹونک ہے۔ اس کے علاوہ ایسے لوگ جو سگریٹ نوشی سے تنگ ہیں یا اس لعنت سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ الائچی کا استعمال کریں۔ الائچی جو ہے وہ سگریٹ کی طلب کو دور کر دیتی ہے۔ ناظرین کرام، امید ہے آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس طرح کے اور ویڈیوز بھی دیکھنی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔